أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله تمام بھائیوں کو دوستوں کو بزرگوں کو السلام علیکم بے شک سلام کا جواب سبھی کو آتا ہے سبھی جواب دیجئے آخر تک السلام علیکم میں شکریہ ادا کرتا ہوں مار محمد خان سرگانہ صاحب کا ماسٹر محمد شبان طاہر صاحب جناب مار اختر عباس سرگانہ صاحب اور میرے بہت ہی پیارے بھائی محمد زبی سرگانہ صاحب اس محفل کی پوری انتظامیہ کا بستی ذکر حبیب کی تمام دوستوں کا جنہوں نے مجھے یہاں آنے کی دعوت دی ہے اور ماشاءاللہ سٹیج پر شہنشاہ نقابت بھائی محمد اویس رضوی صاحب سٹیج پر جلوہ گر ہیں اور ماشاءاللہ گوندل سونگ اچھا پریٹ کر رہے ہیں بھائی المعراج مووی رمضان بھائی کو بھی اللہ پاک سلامت رکھے کچھ دوست ہیں کچھ بھائی ہیں جن کے نام میں تو نہیں جانتا لیکن زہرہ کے بابا سب کے نام جانتے ہیں اس لیے تمام میں دوستوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جو اسٹیج پر نیچے تشریف فرما ہے تو اللہ پاک میرا پڑھنا اور آپ کا سننا آقا قبول فرمائیں تو کوئی زبان خاموش نہ رہے بآواز بلند درود شریف پڑھنا ہے پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ دوایا دیوانے دا یارو دوا یار دیوانے دا ہو دوا یار دیوانے دا جوڑے دکھا مینو حسنین دنانے دا تو کوئی زبان خاموش نہ رہے میرے ساتھ مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ تم ایک مرتبہ کہہ دیجئے سبحان اللہ ایسے نہیں پتا چلے دیوانے بیٹھے ہیں جاگ رہے ہیں ذرا دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دیجئے سبحان اللہ سینے کا زور لگا کے کہہ دیجئے سبحان اللہ